ڈروسرا میں جو ایک تضاد ہے وہ ڈروسرا کا نہیں بلکہ ڈاکٹروں کا تضاد ہے. اتنی برعکس خبریں میں نے آج تک کسی دوائی کے متعلق نہیں پڑھی. یہاں بعض ڈاکٹرز ہیں جو ان کے فیوریٹ ہیں ہمارے برمی صاحب کے. وہ کہتے ہیں ڈروسرا کو جتنی دفعہ مرضی دہراؤ کوئی فرق نہیں پڑتا. اور بعض ہندوستانی ڈاکٹروں نے ڈرایا ہوا تھا ہمیں، کہتے ہیں خبردار جو دہرایا اس کو ہاتھ سے مریض نکل جائے گا. اس لیے میں بے وجہ ہی احتیاطیں کر کر کے بیچاروں کو 30 میں ہفتے میں ایک دفعہ دیتا تھا. اور یہاں جو ڈاکٹر کی میں نے پڑھی ہے کتابیں، وہ مجھے اکثر یہاں کے ڈاکٹروں کی کتاب برمی صاحب ہی دیتے ہیں. اس میں ڈروسرا میں پڑھ کے حیران ہے کہ بڑا پازیٹیولی اس نے لکھا ہوا ہے کہ اٹ بیئرز ریپیٹیشن ویل، بلکہ مطالبہ کرتی ہے کہ بار بار ریپیٹ کیا جائے. تو اس لیے کر کے دیکھیں اور پتہ لگ جائے گا کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. آدھی رات کے بعد کی کھانسی میں بھی ڈروسرا مفید ہے. اسمیٹک بریدنگ جو بولنے سے زیادہ بڑھ جائے، عام طور پر میرا خیال ہے سب بننے والوں کو بولنے سے تکلیف ہوتی ہے، یہ کامن ہے. کوئی ایسی خاص ڈروسرا کی بات نظر نہیں آتی مجھے اس میں، لیکن لکھا ہوا ہے بہرحال. جو ہوپنگ کاف ہے اس کا پیروکسزم، اس کا دورہ 2 سے 3 گھنٹے تک چلتا رہتا ہے اس کا، اور نڈھال ہو جاتا ہے بچہ، لیکن اس کو وہ سکون کا لمحہ نہیں ملتا جس کی تلاش میں انسان کھانستا ہے. اور سونے کے بعد آدھی رات کو ضرور پھر تکلیف سے آنکھ کھلتی ہے. ایکسٹریمیٹیز میں اس میں بھی کیوپرم کی طرح اسپیزم شات شروع ہو جاتے ہیں. پسینہ بھی آتا ہے بہت اس میں. اس لیے بہت سی باتوں میں ڈروسرا کیوپرم سے ملتا ہے، تبھی میں نے دونوں کو اکٹھا رکھا ہے. ان کی مشترکہ علامتیں بھی یاد رکھیں اور فرق والی بھی. ڈروسرا میں پیٹ کی اس قسم کی علامتیں نہیں ہیں جو کیوپرم میں ہیں، جس میں دردناک ڈائریا ہو اور تھوڑا تھوڑا اور اسپیزم ہوتے ہوں. ڈروسرا میں نلاہٹ نہیں آتی چہرے پر. اور کیوپرم کی اور بہت سی ایسی علامتیں ہیں جو کہ لازماً ایکسٹریمیٹیز میں اسپیزم ساتھ شروع ہو جائے، یہ بھی نہیں پایا جاتا. مگر پنڈلیوں میں بعض دفعہ یا جسم کے بعض حصوں میں وقتی طور پر تشنج ہو جاتا ہے. یہ ملتی جلتی علامتیں ہیں، مگر عموماً کیوپرم اور اس کا فرق اگر آپ 1-2 دفعہ پڑھ لیں تو آسان ہو جائے گا، کوئی مشکل کام نہیں ہے. اور یہ ایسی دوائیں ہیں کہ اگر ایک کی بجائے دوسری دے بھی دی جائے تو کچھ نہ کچھ فائدہ پہنچا ہی دیتی ہے. ٹھیک ہے.